درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے سلام کہنے سے آقا کی بارگاہ سے جواب ملتا ہے پڑھئے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسین و سیدنا حسین و آلہ و صحابہ و بارک و صلی ایک باری سیدہ کا دیدار کرو انہاں دی اہل بیت درود پاک پڑھو اللہ آج نا 21ویں کی رات ہے میں نے پہلے بھی عرض کیا اور یہ بھی ممکن ہے آج کی رات ہی لیلۃ القدر ہو کیونکہ تاک راتوں میں ایک رات لیلۃ القدر کی رات ہے تو یہ لیلۃ القدر سمجھ کر اس طرح سراپا سوال بن کر بیٹھیں کہ کوئی بھی جھولی خالی نہ رہے آج خیرات لے کر جائیں سارے رحمت کی خیرات برکت کی خیرات بخشش کی خیرات تو اس طرح سراپا سوال بن کر بیٹھئے کہ آج جواب لے کر جانا ہے اللہم صل علی سیدنا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا وعلا سیدنا وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسین و سیدنا حسین و آلہ و صحابہ و بارک و صلی یہ میں گل کرن لگا جڑی گل کرن لگا دو میں ہاتھ اٹھا کے سارے آباب نے کہنا ہے اللہ کے شیر حیدر کردار پر درود اللہ کے شیر حیدر کردار پر اللہ کے شہر حیدر کردار پر درود اللہ کے شہر حیدر کردار پر آنی مانا آنی مانا اللہ کے شہر حیدر کردار پر درود حسرت حسن حسین کے حسرت حسن حسین کے کردار پر درود اللہ ہم صلی
آقا کے ویر حیدر کردار بیدر علی مولا علی مولا علی سننا علی پڑھنا علی کہنا علی کہنا علی لکھنا علی سننا علی پڑھنا علی کہنا عبادت میں آقا کے ویر حیدر خریدار پر دار حیدری آقا کے ویر حیدر خریدار پر درود آقا کے ویر حیدر خریدار پر درود حسرت حسن حسین کے حسرت حسن حسین کے کردار پر درود اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد بھائی سب نے کیا